बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलवी साहब के कहने पे अभी पढ़ना ही शुरू किया था कि मौलवी साहब का हाथ मेरी गर्दन पर धीरे धीरे गर्दिश करने लगा। मैं यकदम बौखला सी गई, मेरी सांस जैसे सीने में थम सी गई। मैंने एक नज़र मौलवी साहब को देखा। मौलवी साहब मुझे बड़ी अजीब नज़रों से देखकर मुस्कुराने लगे। मैं इनको ऐसे मुस्कुराता देखकर थोड़ा पीछे होकर बैठ गया। मौलवी साहब ने अपनी सफ़ेद दाढ़ी पर हाथ फेरना शुरू किया। मैंने सपारे की जानब देखा और अपना सबक पढ़ने लग गई। मुझे लगा जैसे मेरे पूरे जिस्म में कीड़ियाँ रेंग रही हों। मैंने कनखियों से मौलवी साहब को देखा तो उनकी नज़र मुझी पर टिकी हुई थी। मैं शायद इन सब बच्चों में से सबसे बड़ी थी। मेरी उम्र 12 साल थी और मैं पहले सपारे पर थी। मेरे वालिद साहब का काम ही कुछ ऐसा था कि हर दूसरे महीने उनका ट्रांसफ़र हो जाता। मेरी तालीम के साथ साथ मेरी दीनी तालीम भी डिस्टर्ब हो रही थी। जिस महल्ले में हम अब रह रहे थे वहाँ मौलवी साहब ने एक मदरसा खोल रखा था। बहुत से बच्चे इस मदरसे में पढ़ रहे थे। बहुत सारे बच्चे इस मदरसे में रह कर भी पढ़ रहे थे, लेकिन ज़्यादातर लड़के ही रहते थे। हमारा घर इस मदरसे के बराबर में था। अम्मी ने मुझे भी वहीं कुरान पाक पढ़ने के लिए भेजना शुरू कर दिया। पहले पहले तो मौलवी साहब ने बड़ी शराफत दिखाई दी, लेकिन जब से मैंने दिल दहला देने वाला मंजर देखा था उसके बाद से मौलवी साहब की अजीबो गरीब हरकतें मेरे साथ भी शुरू हो चुकी थीं। कभी सबक देते हुए मेरा हाथ पकड़ लेते हुए और कभी मेरे रुखसार छूने लगते, कभी मुझे अपने पास बिठा लेते। इन हरकतों से मैं बेहद परेशान सी होकर रह गई थी। मेरा मसला ये था कि मेरी वालदा मुझे कभी भी गुड टच और बैड टच के बारे में नहीं बताती थी। ना कभी ये कहा कि कोई तुम्हें टच करे तो चलाना शुरू कर देना या सख्ती से पेश आना या फिर हर बात वालदा को बताना। मेरे ख्याल से जिस माशरे में अब हम रह रहे हैं वहाँ माओं को बच्चों की तरबियत करते हुए इन बातों का भी ख़ास ख्याल रखना चाहिए। लेकिन मेरी वालदा की तो सोच बहुत ही अजीब थी। मैं ऐसी बातों से बहुत जल्द घबरा जाया करती थी। मैंने वालदा से इस बात का जिक्र नहीं किया। बस एक दिन तंग आकर घर जाकर ये कह दिया कि मुझे मौलवी साहब से नहीं पढ़ना और मेरे लिए किसी उस्तानी का इंतज़ाम करें, क्योंकि कुछ दिन पहले छत पर जो कुछ मैंने होते हुए देखा था, मेरा दिल मौलवी साहब को देखते ही सूखे पत्ते की तरह कांपने लग जाता। लेकिन मेरी बात सुनकर अम्मी ने मेरे मुंह पर तेज थप्पड़ मारा और मेरा कान खींचकर मौलवी साहब के पास लाएगी। कहने लगी, इस लड़की ने मुझे तो परेशान करके रखा है। एक तो इसके दिमाग में जल्दी कुछ बैठता नहीं, पर उसके नखरे देखो। कह रही है कि मुझे मौलवी साहब से नहीं पढ़ना। मौलवी साहब ने मुझे गुस्से से देखा तो मैं नजरें झुका गई। मेरी वालदा ने तो मुझे मौलवी साहब के सामने शर्मिंदा करके रख दिया। मौलवी साहब की सारी सफ़ेद दाढ़ी थी, 60 साल के लगभग थे। ज़ाहिर है मेरी वालदा क्यों उन पर शक करती। वो कहने लगी, बेफिक्र हो जाएं बहन जी, ना फरमान बच्चों को तो मैं 2 घंटे बैठाकर ख़ास तवज्जो से पढ़ाता हूँ। बस चंद महीने तीर की तरह ठीक हो जाते हैं। इनकी रौबदार आवाज़ पर मेरा तो दिल दहल गया। फिर अम्मी से कहने लगे, देखें जी बहन, मैं ज़रा सख्त मिजाज किस्म का उस्ताद हूँ। बिना डंडे खाए कभी किसी को पढ़ाना नहीं आता। लेकिन क्या है कि यहाँ बच्चों के जिस्म पर थप्पड़ का निशान वालदैन देख लेते हैं तो हम मौलवियों की क्लास लेने लगते हैं कि बच्चे को हाथ भी कैसे लगाया। मेरी वालदा ने तो ये सुनकर मौलवी साहब को खुली छूट दे दी। कहने लगे, मेरी तरफ से जो मर्जी करें, इसके साथ मैं कभी शिकायत लेकर नहीं आऊँगी। बस मेरी बच्ची साल पूरा कुरान पाक पढ़ ले। वो कहने लगी, बेफिक्र हो जाएं, आपने कह दिया, बस अब बच्ची की मेरी ख़ास नज़र में रहेगी। इसे मैं अपने पास बैठा कर पढ़ाऊँगा। इस बात पर मेरी वालदा बड़ी खुशी खुशी वहाँ से मुझे छोड़कर चलेगी। मैं डरी समय सामने बैठ गई। मौलवी साहब ने करख्त लहजे में मुझे कहा कि इधर आओ मेरे पास आकर बैठो। तुम्हें तो मैं पूछता हूँ ना, घर जाकर मेरी शिकायतें लगाती हो। ये सुनकर तो मेरी जान ही निकल गई। मैंने नफ़ी में सर हिलाया। मैंने कहा कि मैं यहीं बैठकर पढ़ूंगी। मेरी बात पर उन्होंने मुझे ऐसे दौड़ा कि मैं डर के रह गई। डर के मारे इनके पास बैठ गई। जैसे ही मैं इनके पास बैठी, मेरे करीब आकर कान के करीब सरगोशी से बोले, आइंदा अगर मेरी कोई बात भी घर जाके बताई कि तुम शायद जानती नहीं मुझे, मैं क्या कर सकता हूँ तुम्हारे साथ। तुम्हारी वालदा मुझे कुछ भी नहीं कहेंगी, उल्टा तुम्हें मारेंगी। आज तुम्हारी वालदा ने तुम्हारी नहीं सुनी। मौलवी साहब की बात बिल्कुल सच थी। फिर मैं थी भी कम उम्र, ये बात अपने पल्लू से बांध ली कि अम्मी से कुछ नहीं कहना। मौलवी साहब ना जाने मेरे साथ क्या सलूक करें, बदले में मेरी वालदा भी मुझे ही थप्पड़ मारेगी। इस दिन के बाद तो मौलवी साहब की गुस्ताखियाँ बढ़ने लगी। इनकी बढ़ती हुई बेबाकियाँ हद से बढ़ती जा रही थीं।
جب تک میں مولوی صاحب کے پاس بیٹھی رہتی ان کی بیہودہ جملے بازی مجھے شرم سے اور پسینے سے شرابور کر دیتی، مجھے معنی خیز مسکراہٹ سے یوں دیکھتی جیسے میری بے بسی کا مذاق اڑا رہے ہوں۔ میں گھر آتی اور آتے ہی کمرے میں جا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی، لیکن والدہ سے کچھ نہ کہتی کیونکہ میں جانتی تھی کہ ان کو کچھ بھی کہنا فضول ہے۔ مجھے یاد آنے لگا کہ کچھ دن پہلے چھت پر کیا ہوتے دیکھا۔ اس رات جو ہوا وہ میرے ہوش اڑانے کے لیے کافی تھا۔ گرمیوں کی راتیں ہم لوگ چھت پر سو کر گزارتے تھے۔ چھت پر لائن سے سب کی چارپیاں بچھی ہوتی اور سٹینڈ فین لگا کر ہم لوگ سو جاتے۔ میں بہن بھائیوں میں سب سے بڑی تھی، باقی میری 2 بھائی مجھ سے کافی چھوٹے تھے، ایک 4 سال کا اور دوسرا 3 سال کا، کہ رات کو اپنی چارپائی پر گہری نیند سو رہی تھی جب مجھے کسی کی سسکیوں کی آواز سنائی دی۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ میں نے اٹھ کر پوری چھت کو دیکھا، لیکن سب بھی بے خبر سو رہے تھے۔ وہ آواز برابر والی چھت سے آ رہی تھی جب وہاں انہیں مولوی صاحب کا مدرسہ تھا۔ چھت پر بس ایک ہی کمرہ تھا جس کی کھڑکی کھلی ہوتی تھی اور ایک مدھم سی روشنی کمرے میں آ رہی ہوتی، اور سسکیوں کی آواز بھی اسی کمرے سے آ رہی تھی۔ اس وقت میرا دل دکھتے ہی رہ گیا کہ بھلا اس وقت چھت کے کمرے میں کون ہو سکتا ہے، کیونکہ مدرسے کے رہائشی کمرے نیچے کے پورشن میں بنے ہوئے تھے، چھت پر تو کوئی بھی نہیں آتا تھا۔ مجھے غالباً یہی گمان ہوا کہ شاید کسی بھوت پریت کا چکر نہ ہو۔ اس سوچ نے تو مجھے کانپنے پہ مجبور کر دیا۔ میری والدہ کی چارپائی بالکل میرے برابر میں ہی تھی۔ میں نے والدہ کا ہاتھ زور سے پکڑا اور آیت الکرسی کا ورد شروع کر دیا، لیکن وہ سسکیوں کی آواز مسلسل مجھے آ رہی تھی۔ میں نے اپنی آنکھیں بند کر لیں اور سونے کی کوشش کرنے لگی۔ اگلے روز جب میں مدرسے گئی تو مولوی صاحب بادام اور پستہ ملا دودھ نوش فرما رہے تھے۔ کہنے لگے کہ رات بھر وظیفے کرتا رہا ہوں، بہت کمزوری محسوس ہو رہی ہے، ایک تو یہ جنات کے بچے بھی بے حد پریشان کرتے ہیں۔ اس وقت بہت سی خواتین اپنے بچوں کو ناظرہ کے لیے چھوڑنے آتی تھیں۔ مولوی صاحب کی بات سن کر بڑی متاثر نظر آ رہی تھیں۔ ایک عورت کہنے لگی، مولوی صاحب آپ کی چھت سے سسکیوں کی آوازیں آ رہی تھیں۔ یہ سن کر میں بھی چونک گئی۔ اس کا مطلب وہ آوازیں صرف مجھے ہی نہیں بلکہ سب کو آتی تھیں۔ مولوی صاحب کہنے لگے، جیسے ہی میں نے وظیفہ شروع کیا جنات کے بچے مجھے تنگ کرنے پہنچ گئے۔ میں نے انہیں باندھ دیا، بس پھر کیا تھا، ان کی سسکیوں نے میرے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو بھی پریشان کر دیا۔ بات صرف یہی تک ہوتی تو افسوس نہ ہوتا، لیکن کمبخت جاتے جاتے میرے ایک شاگرد کو بھی مار پیٹ کر گئے تھے، بیچارہ آج بخار میں پڑا ہوا ہے۔ مولوی صاحب کی بات سن کر وہاں موجود خواتین خوف زدہ سی ہوگی۔ وہ مولوی صاحب سے کہنے لگی کہ آپ لوگ پریشان نہ ہو، میں نے سمجھا دیا ہے کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے، لیکن اگر کسی کو رات کو پکاریں یا مدد کے لیے پکارنے کی آوازیں آئیں تو اس پر توجہ مت دینا، ورنہ وہی ہوگا جو میرے شاگرد کے ساتھ ہوا، کیونکہ وہ بھی روتے ہی آواز سن کر کمرے میں آیا تھا۔ یہ تو سن کر خواتین اور بھی خوف زدہ ہو گئیں اور میں بھی ڈر گئی، کیونکہ سسکیوں کی آواز تو میں نے بھی سنی تھی۔ وہ خواتین باہر چلی گئیں۔ رات کو پھر سے مجھے سسکیوں کی آوازیں آنے لگی۔ اس بار تو میری ہمت بھی نہ ہوئی کہ آنکھیں بھی کھول لوں۔ میں نے چاروں کل پڑے اور سونے کی کوشش کرنے لگی، لیکن اس کے بعد جو کچھ میری آنکھوں نے دیکھا وہ دیکھ کر تو میرے ہوش ہی اڑ گئے تھے۔ میں خوف زدہ ہو کے رہ گئی تھی۔ اگلے روز جب میں مدرسے سے سبق پڑھنے گئی کہ مدرسے میں نے اسی کو دیکھا۔ اس کے چہرے کی رنگت پیلی پڑ گئی تھی۔ میں اسے دیکھ کے دنگ رہ گئی تھی۔ مولوی صاحب مسلسل اسی کو گھور رہے تھے۔ وہ بیچارہ ڈرا سہما سا میرے برابر میں بیٹھ گیا۔ وہ قرآن پاک یاد کرنے لگا۔ اس کی آواز ایسے تھی جیسے رو رہا ہو۔ مجھے اس پہ بڑا ترس آنے لگا۔ اس کی عمر 7 سے 8 سال سے زیادہ نہ تھی، اور جو کچھ میں نے اس کے ساتھ ہوتے دیکھا تھا میرے ہوش اڑ گئے تھے۔ میں نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو انگلیوں کی چھاپ بھی اس کے رخسار پر نظر آ رہی تھی۔ وہ ساتھ ساتھ پڑھ رہا تھا اور ساتھ ساتھ آنسو بہت صاف کر رہا تھا۔ اس کے بازو سے قمیض پھٹی ہوئی تھی تو میں دیکھ کے لرز کے رہ گئی۔ اس کے بازو پر کسی نے بری طرح دانت گاڑے دیے تھے کہ میں جھرجھری لے کے رہ گئی۔ کچھ دیر کے بعد مولوی صاحب اٹھ کر باہر گئے، کیونکہ محلے کے ایک صاحب نے انہیں ہدیہ دینے کا کافی قیمتی تحفے بھیجے تھے۔ جیسے مولوی صاحب باہر گئے میں نے اس بچے سے پوچھا کہ تم کل رات چھت پہ کیا کرنے گئے تھے جب تمہیں پتا تھا کہ مولوی صاحب جن کو قابو کرتے ہیں؟ میری بات سن کر دائیں بائیں دیکھنے لگا۔ میری بات کسی نے سن تو نہیں لی، پھر آہستہ سے مجھے کہنے لگا، مولوی جھوٹ بولتا ہے، کوئی جن نہیں ہوتا اوپر۔ یہ سن کر مجھے حیرت ہوئی۔ میں نے کہا، پھر تم اوپر کیا کر رہے تھے اور تمہارے چہرے پہ اور بازوؤں پہ یہ نشان کیسے؟ میری بات سن کر ایک
سسکاری سی اس نے بڑے کرب سے بری، کہنے لگا آج خود دیکھ لینا۔ پھر وہ میرے پاس سے اٹھ کر چلا گیا۔ میں اس کی یہ بات سن کر سوچ میں پڑ گئی تھی، کیونکہ رات کو میں نے اسے چھت کے کمرے سے نکل کر بھاگ کر سیڑھیوں سے اترتے دیکھا تھا، اور اس وقت وہ بری طرح رو رہا تھا۔ پہلے تو میں سمجھی کہ شاید جن کا بچہ ہے، لیکن جب اسے مدرسے میں دیکھا تو سمجھی کہ شاید یہ جن کے پیچھے اس کے بچے کو دیکھنے گیا تھا، اسے جنہوں نے اس کی یہ حالت کر دی۔ لیکن اب اس کی بات سن کر میں سوچ میں پڑ گئی، شاید بات کچھ اور تھی۔ اس رات میں سوئی نہیں اور اپنی چارپائی پہ لیٹی رہی، لیکن میری نظریں سامنے مدرسے کی چھت پر ہی اٹکی ہوئی تھی۔ کچھ دیر بعد کچھ میری آنکھوں نے دیکھا، ایک دل دہلا دینے والا منظر تھا۔ مولوی صاحب ایک 10 سالہ بچے کو اپنے ساتھ چھت پر لے کر آئے اور اسے گھورتے ہوئے خاموش رہنے کا اشارہ کر رہے تھے۔ وہ بچہ ہاتھ جوڑے بنا آواز نکالے اشاروں تناؤ سے منت سماجت کر رہا تھا، لیکن وہ اس لڑکے کو کمرے میں لے کر آ گئے۔ اس کے بعد اس بچے کی دبی دبی سسکیوں کو آواز آنے لگی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ مولوی صاحب اس بچے کے ساتھ ایسا کیا کر رہے ہیں کہ وہ رو رہا ہے۔ 2-3 گھنٹے ایسے ہی آوازیں آتی رہی۔ اس کے بعد جب دروازہ کھل گیا تو وہ بچہ بری طرح رو رہا تھا اور ٹھیک سے چل نہیں رہا تھا، اور مولوی صاحب اپنی داڑھی پہ ہاتھ پھیر رہے تھے، چہرے سے بڑے حشاش بشاش لگ رہے تھے۔ میں سوچ میں پڑ گئی کہ وہ کیوں رات کو بچوں کو کمرے میں لے کر جاتے ہیں، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ جن کا بچہ رو رہا ہے وظیفہ کرتے ہیں۔ یہ دیکھ کر مجھے دکھ بھی ہو رہا تھا، اور مولوی صاحب جھوٹ بولنے کی وجہ بھی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ خیر، تیسری رات میں سوچ چکی تھی کہ آج میں اس چھت پر جا کر دیکھوں گی کہ آخری چھت پر ہوتا کیا ہے۔ وہ کیوں رات کو بچوں کو ایسے مارتے ہیں؟ جیسے یہ رات گہری ہے، مولوی صاحب پھر سے ایک بچے کو چھت پر لے آئے اور کمرے میں لے گئے۔ میں اپنی چارپائی سے اٹھ گئی اور دھیرے سے محتاط قدم اٹھاتے ہوئے مولوی صاحب کی دیوار کے پاس کھڑی ہوگی۔ وہ دیوار زیادہ اونچی نہیں تھی، میں بآسانی ان کی چھت پر جا سکتی تھی۔ دھیرے سے دیوار کی منڈیر پر بیٹھی اور دوسری جانب اتر گئی۔ اب مجھے اس بچے کی سسکیوں کی آواز سنائی دینے لگی تھی۔ میں جیسے ہی چلتی ہوئی کمرے کی کھڑکی کے پاس جا کر کھڑی ہوگی، اب بھی مدھم سی روشنی کمرے کو روشن کیے ہوئے تھی۔ جو منظر میں نے دیکھا، میری روح لرز کے رہ گئی۔ میں نے فوراً اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیا اور اپنی بے اختیار اٹھنے والی چیخوں کو دبا دیا۔ میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی کہ ایسا روح کو فنا کر دینے والا منظر میں نے 12 سال کی عمر میں نہیں دیکھا تھا، کہ میں کانپ کے رہ گئی تھی۔ بے اختیار میں اپنے قدم پیچھے کو لینے لگی، لیکن ایک دم میں پتھر سے ٹکرا کر گر گئی۔ میرے منہ سے بے اختیار چیخ سی نکل گئی۔ چارسو خاموشی تھی، اس لیے میری چیخ فضا میں گونجی تھی۔ میں نے پلٹ کر بھی نہیں دیکھا اور بھاگ کر دیوار سے پھلانگ کر اپنی چارپائی پر لیٹ گئی۔ میرا دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا جیسے سینہ شگاف کر کے باہر نکل آئے گا۔ اگلے 2 روز تک بخار میں تڑپتی رہی۔ میں آنکھ بند کرتی تو وہی کربناک منظر میری آنکھوں کے سامنے آ جاتا۔ وہ ایک 10 سالہ بچہ تھا جو اوپر چھت پہ لیٹا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھ کو پیچھے سے باندھا ہوا تھا، اس کے منہ کے اندر رومال ٹھونسا ہوا تھا۔ وہ جو شرمناک حرکت اس کے ساتھ کی جا رہی تھی، اسے بیان کرنے کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں۔ میں دوبارہ اسی مولوی کی شکل بھی دیکھنا نہیں چاہتی تھی، لیکن میری والدہ کی نظروں میں وہ بہت نیک تھا۔ میرے بار بار منع کرنے پر بھی مجھے اس مولوی صاحب کے پاس چھوڑنے آنے لگی۔ اب اس کی حرکتیں اور نظریں مجھ پر دوسرے انداز سے اٹھ رہی تھیں۔ ایک بار تو اس شخص نے حد ہی کر دی، مجھے کہنے لگا کمرے میں جا کر سبق یاد کرو۔ میں نے صاف انکار کر دیا، کیونکہ جو کچھ میں نے اسے کرتے دیکھا تھا، مجھے اس سے بھی زیادہ خوف محسوس ہوتا تھا۔ میرے انکار پر اس نے بڑے غصے والی نظر سے میری طرف دیکھا۔ پھر اس نے وہاں آنے والے ناظرہ کے بچوں کو یہ کہہ کے چھٹی کر دی کہ وہ جن والے وظیفے کرنے لگا ہے، اور جو لڑکے اس کے پاس وہی مدرسے میں رہتے ہیں ان سب کو کہا کہ وہ اپنے اپنے کمروں میں چلے جائیں اور اپنے کان بند کر لیں۔ یہ سب سن کر میری جان نکل گئی۔ میں نے بھی اپنا سپارہ ہاتھ میں لیا اور جانے کے لیے کھڑی ہو گئی، لیکن اگلے ہی لمحے بوڑھا مولوی بڑی خوشی سے اٹھا اور میرا ہاتھ مضبوطی سے پکڑ کر، اس وقت اس کی آنکھوں میں نہ جانے کن جذبات کی سرخی تھی، کہنے لگا میری ٹوہ لگانے کا تجھے بڑا شوق ہے نا؟ کھڑکی پہ چھپ کر سب کچھ دیکھتی ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ یہ سن کر تو میری جان نکل گئی تھی۔ تو کیا مولوی صاحب مجھے دیکھ چکے تھے؟ میں نے کہا میرا ہاتھ چھوڑو، مجھے اپنے گھر جانا ہے۔ اس وقت تک سب بچے جا چکے تھے، وہاں پر رہنے والے لڑکے بھی ڈرے سہمے اوپر چلے گئے، اور اس بوڑھے مولوی نے میرے منہ پر ہاتھ رکھا اور میری آواز کو دبانے کی کوشش کرنے لگا۔ پھر مجھے نیچے اپنے ایک کمرے میں لے گیا جہاں ایک چارپائی رکھی ہوئی تھی۔ اس نے مجھے زور سے چارپائی پھینک دیا اور دروازہ بند کر دیا۔
मैं जल्दी से उठकर खड़ी होगी। वो बूढ़ा कोई 60 साल का था, लेकिन इसमें इतनी ताकत थी, शायद मैं कम उम्र थी इसलिए मैं अपना बचाव इसे नहीं करवा सकती थी। सर पे बंधा स्कार्फ बड़ी बेदर्दी से उतार कर फेंका था। मैं चलाने लगी तो मेरे मुंह को बड़ी जोर से थप्पड़ मारने लगा। फिर अपने कंधे पर रखा रुमाल उतार कर मेरे हाथ पीछे बांधे। मैं मुसलसल चलाई जा रही थी। मेरी पुकार सुनने वाला कोई नहीं था। इस वक्त भी मेरी चीखों पुकार पर मेरी मदद को कोई न पहुंचा। शायद सबको लग रहा था कि मौलवी साहब फिर से जिन पकड़े। उस शख्स ने मेरे मुंह पर रुमाल रख दिया। मेरी आंखों से आंसू बहे जा रहे थे और मैं एक 60 साला मौलवी के हवस का निशाना बन चुकी। मौत से पहले मर जाना किसे कहते हैं, ये शायद उस वक़्त मुझसे बेहतर कोई नहीं जानता था। मुझे कहने लगा कि अब मैं ज़िंदा नहीं बचूंगी, और काश कि मैं ज़िंदा ना बचती, सच में मर जाती। नीम मुर्दा हालत में चारपाई पड़ी हुई थी और वो मुझे धमका रहा था कि मैं अपनी ज़ुबान ना खोलूं। मैं ऐसे ही थी, मैं ऐसे थी जैसे कोई बेजान वजूद। वो शख्स कमरे से जा चुका था और मुझे अपने से भी नफरत सी महसूस होने लगी। मेरे हाथ अब आज़ाद थे, लेकिन मुझे लगा अब भी मैं जैसे बंधी हुई हूँ। मुझ में इतनी सख्त ना थी कि मैं चल भी सकती। मेरी आंखों से आंसू टूट कर निकल कर बह रहे थे। मैं वहीं बेहोश हो गई। जब होश आई तो मेरी वालदा मेरे पास बैठी रो रही थी और वही बुढ़ा वहीं खड़ा था। कहने लगा, आप अपनी बेटी का ख्याल रखा करें बहन, रात को छत्ते फैलाकर जिन्नों को मार खाता देखती है। तो ये तो होना ही था। मैंने तो बहुत चाहा कि इसको नुकसान ना पहुँचे, लेकिन मुझे भी धक्का देकर उन्होंने बेहोश कर दिया। जब मुझे होश आया तो इसके साथ ये सब कुछ करके जा चुके थे। मेरा जी चाहा मैं इसका मुंह नोच लूँ। मेरी वालदा मुझे सहारा देके घर ले आई। मेरी वालद का ट्रांसफ़र हो गया। हम दूसरे शहर चले गए। मैं गुमसुम सी हो चुकी थी। मेरी वालदा मुझसे बात नहीं करती तो मैं जवाब नहीं देती, मगर 1 महीने बाद मेरी तबीयत बिगड़ने लगी। मेरी वालदा मुझे लेडी डॉक्टर के पास ले गई तो पता चला कि मैं अमीर से हूँ। मेरी वालदा तो वहीं धाड़े मार मार कर रोने लगी। कहने लगी, ये सब कैसे हुआ? मैंने नफ़रत से अपनी वालदा की तरफ देखा। मैंने कहा, आपको मुझ पर एतबार नहीं था ना? अम्मी, इस कमीने मौलवी पे था। आप इसकी बात सच और मेरी बात को झूठ कहती थी ना। इस दिन जिन ने नहीं, मुझे इस शख्स ने अपनी हवस का निशाना बनाया था, लेकिन आपको कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। वालदा तो बेटी की आंखों से ही पढ़ लेती है, जान जाती है कि बेटी को क्या चीज़ परेशान करती है। आप तो इस मौलवी की बात को सच समझा करती थी, लेकिन मेरी वालदा की आंखें इस वक्त खुली जब मैं मुकम्मल तौर पर बर्बाद हो चुकी थी। जिस कदर कम उम्र थी, मेरा अबॉर्शन कराने में मैं मर सकती थी। मेरी वालदा ने पूरा अरसा मुझे घर से बाहर नहीं निकलने दिया, लेकिन मैं बेहद कमज़ोर हो चुकी थी, इसलिए एक मुर्दा बच्चे को पैदा किया। मेरी वालदा ने इसे वहीं दफना दिया जिस घर पर हम रहते थे। मेरे वालद को मेरी माँ ने इस बात का पता ना लगने दिया। वो कुछ काम के सिलसिले में घर कम ही रहते थे। मैं दोबारा से तालीम का सिलसिला शुरू कर दिया। पहला इख्तलाफ इस वक्त मेरे घर पर पड़ा जब मैं पुलिस में जाने की ख्वाहिशदार की। मेरी वालदा ने साफ इनकार कर दिया, लेकिन मेरी ज़िद थी कि मैं पुलिस में ही जाऊंगी। अब्बू ने कुछ नहीं कहा। मैं जी जान लगा दी, पुलिस की ड्यूटी ज्वाइन की। अपनी अनथक मेहनत और ईमानदारी से बहुत जल्द मैं अपने सीनियर्स की नज़र में अपना मुकाम बना चुकी थी। लेकिन जब मेरे पास ऐसे कोई मौलवी का केस आता जो कुरान पाक की तालीम के बहाने बच्चे बच्चियों के साथ ज़्यादती करता, तो मैं इसका रिमांड खुद लेती। इसे मारते वक्त मेरे सामने उस बूढ़े शख्स का चेहरा आ जाता, फिर तो मेरा डंडा एक लम्हे के लिए भी नहीं रुकता था। एक बार एक लड़की के साथ ऐसी मौलवी ने ज़्यादती की जिसकी वजह से वो उम्मीद में हो चुकी। मैं इस मौलवी को भी धुन के रख दिया। इस लड़की की वालदा बहुत रो रही थी। मैं इसे तसल्ली देने लगी कि जब इस लड़की का दादा रोता हुआ वहाँ पहुँचा। 80 साला बूढ़ा आदमी देखकर तो मेरे होश उड़ गए। 12 साल बाद मैं इसे देख रही थी। इससे शख्स को देखकर मेरी अज़ियत जैसे फिर से नई होगी। वो वही बूढ़ा शख्स था जिसने मुझे बर्बाद किया और आज मुझसे ही अपनी पोती के साथ होने वाली ज़्यादती के हाथ जोड़कर मिन्नत समाजत कर रहा था। मैंने कहा, आपको पूरा यकीन है इस मौलवी ने आपकी पोती को बर्बाद किया? क्या पता किसी जिन ने हवस का निशाना बना लिया हो। मेरी बात सुनकर चौंक कर मुझे देखने लगा। मैंने कहा, मकाफात अमल है मौलाना साहब,
جو بویا ہوتا ہے نا وہی کاٹنا پڑتا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کی پوتی کو برباد کرنے والا کوئی آپ کا ہی شاگرد ہو جسے آپ چھت پر لے جاتے تھے۔ میری بات سن کر وہ شخص دل پکڑ کر وہیں کرسی پہ بیٹھ گیا۔ میری آنکھوں میں آج بھی اس شخص کے لیے صرف نفرت تھی۔